منقبت سے پہلے وہ کلام پیش کروں جو تقریباً ہر اس غلام کے دل کی آواز ہے جو ابھی تک مکہ اور مدینہ نہیں گیا. میں جو جان چاہتا ہوں اونچی بات سے بولے گا سبحان اللہ. یہ عام بات کا نہیں ہے بھائی، سرکار کی میلاد کی محفل ہے، جو مانگو گے اسی وقت ملے گا. فرماتے کہ جب آپ کسی نیک عمل کی نیت کرتے ہیں ثواب آپ کو اسی وقت سے شروع ہو جاتا ہے. رہو بھائی آئیے مل کر یہ کلام کرتے ہیں کیونکہ میں تو دیکھ آیا ہوں تو تڑپ بڑھ گئی ہے. ہاں آئیے مل کر پڑھتے ہیں کوئی زبان خاموش نہ رہے. اب تو